السلام علیکم حفیظ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ابھی ٹھیک ٹھاک ہوں گے ان شاء اللہ، میں ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ بھی ہوں؟ سنارا نیلا، ماشاء اللہ آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے. یہ دیکھو ماشاء اللہ ہمارے نئے گاؤں میں دیکھو کتنی کتنی مرچیں ہیں، ماشاء اللہ دیکھو بڑی بڑی مرچیں ہیں اور ماشاء اللہ بہت پیاری لگتی ہیں. اور میں یہ دیکھو لہسن بھی اور یہ دونوں کوٹ لوں گی اور ماشاء اللہ پھر اس کو ڈالوں گی تو ماشاء اللہ بہت پیاری بنتی ہیں. دیکھو آلو کا برتا بنا رہی ہوں، گھر کا برتا بنا رہی ہوں اور ماشاء اللہ بہت پیارا برتا ہے. ماشاءاللہ مجھے لائک کی ڈیٹ ہے Peace.